دین اسلام فطری دین ہے جس نے انسان کی فطری خواہش کے عین مطابق حدود و قیود کے ساتھ ہنسی مزاح کی اجازت دی ہے مزاح زندہ دلی اور خوش طبی انسانی زندگی کا ایک خوش کن امر ہے اور جس طرح اس کا حد سے متجاوز ہو جانا نازیبا اور مضر ہے اسی طرح اس لطیف احساس سے آدمی کا بالکل خالی ہونا بھی ایک نقص ہے جو بسا اوقات انسان کو خشک بنا دیتا ہے بسا اوقات ہم جولیوں اور ہم نشینوں اور ماتحتوں کے ساتھ لطیف لطیف یہ لفظ جو لطیف میں کہہ رہا ہوں قابل غور ہے لطیف ذرافت و مزاح کا برتاؤ ان کے لیے بے پناہ مسرت کے حصول کا ذریعہ اور بعض اوقات عزت افزائی کا باعث بھی ہوتا ہے مزاح انسانی فطرت کا لازمہ ہے اور اس کے جواز پر بے شمار دلائل موجود ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی مزاح فرماتے تھے لیکن آپ کا مزہ بھی ایسا ہوتا کہ جس میں نہ تو جھوٹ ہوتا تھا اور نہ اس سے کسی کی دل آزاری ہوتی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے کہ مختلف مواقع پر آپ نے خوش طبی اور مزاح فرمایا ہے خشک مزاجی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند نہیں تھی آپ نہیں چاہتے تھے کہ صحابہ کرام ردوان اللہ علیہ الجمََََََََََ اپنے مزاج و طبیعت کو ہمیشہ خشک اور بے لذت بنائے رکھیں اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی کبھار اپنے جان نثاروں اور نیاز مدوں سے مزا فرماتے تھے اور یہ ان کے ساتھ آپ کی نہایت لذت بخش شفقت ہوتی تھی لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مزاح بھی نہایت لطیف اور حکیمانہ ہوتا تھا حضرت ابو رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا انی لَق قال بادحبی اصحابہ کا تو دا یا رسول اللہ لا اقول الا حق میں حق کے سوا کچھ نہیں کہتا بعض صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے ارز کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہم سے مزاہ بھی تو فرماتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں مزاہ میں بھی حق بات ہی کہتا ہوں اس کو امام احمد ابن حنبل نے المسند میں روایت کیا ہے لیکن سوال جو اٹھایا گیا ہے وہ مزاہ کے جواز اور عدم جواز کے بارے میں نہیں سوال یہ تھا کہ میں نے بچپن میں بہت سارے لوگوں کے ساتھ شرارت اور مزاہ کیا ہے اور بعض اس شرارت اور مزاہ سے تکلیف میں مبتلا ہو گئے اور بعض تو ایسی تکلیف میں ہو سکتا ہے مجھے نہیں یقین کیونکہ میں مسو... وسوسے کا شکار ہوں ہو سکتا ہے میرے مزا یا میری شرارت سے وہ اتنا بیمار ہو گئے ہوں اتنی اذیت میں مبتلا ہو گئے ہوں کہ ان کی وفات ہی ہو گئی ہو تو ایسی صورت میں کیا میں ان کی موت کا ذمہ دار ہوں تو سوال یہ ہے لہٰذا اس کی حدود کے متعلق سوال ہے اس لیے اسی کا جواب ہم زیر بحث لاتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یا <applause> ایوہ اللذین آمنو لا يسخر قوم من قوم اسا ان یکون خیرا منہم ولا نساء اسا ان یکن خیرا منہن ولا تلمزو انفسکم ولا تنابذو بالالقابی لِسْمُ بَعْدَ وَمَنْ لَمْ يَتُوبْ هُمُ <الظَّالِمُون> اے ایمان والو کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے ممکن ہے وہ لوگ ان تمسخر کرنے والوں سے بہتر ہوں اور نہ عورتیں ہی دوسری عورتوں کا مذاق اڑائے ممکن ہے وہی عورتیں ان مذاق اڑانے والی عورتوں سے بہتر ہوں اور نہ آپس میں تانہ زنی اور الزام تراشی کیا کرو اور نہ ایک دوسرے کے برے نام رکھا کرو کسی کے ایمان لانے کے بعد اسے فاسق و بد کہنا بہت ہی برا نام ہے اور جس نے توبہ نہیں کی سو وہی لوگ ظالم ہیں یہ سورہ الحجرات ہے انچاسویں سورت آیت نمبر گیارہ جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزاح کے آداب کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا لا تماری اخاکا ولا ولا تمہاری فتخلفہ اپنے بھائی کو ہنسی مذاق کر کے ناراض نہ کرو اور اسے اذیت نہ دو اور نہ اس سے وطا کر کے وضع خلافی کرو اس کو امام ترمزی نے السنن میں کتاب البر وسیلہ باب فی فلم اور اسی طرح امام ہندی نے کنز امال میں ذکر فرمایا ہے آیات آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی اور روایت سے معلوم ہوا ایسی دل لگی اور مضا جس میں کسی دل شکنی اور ازار سانی کا کوئی پہلو نہ ہو اور نہ اس کی نیت ہو تو شریعت میں تفریح تباہ کے طور پر اس کی اجازت ہے اس کے برعکس ایسا مضا جس میں طنز کرنے مذاکرانے عزت نفس مجروح کرنے فوحش گالیاں دینے فوہش گوئی کرنے وغیرہ کے پہلو شامل ہوں شرع اسلامی میں ممانت ہے اور اس کا مرتکب گناہگار ہے اگر کوئی شخص ان ممنوع امور کا مرتکب ہوا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے اس کے مزا سے جن لوگوں کی دل شکنی ہوئی ہے جن لوگوں کے دل ٹوٹے ہیں اور اس کے مزاج سے جن کے دل آزاری ہوئی ہے اگر وہ زندہ ہیں تو ان سے بھی معافی مانگی جائے اور ان سے بھی جو وفات پا چکے ہیں اب جو وفات پا چکے ہیں ان سے معافی مانگنے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا جائے اور ان کے لیے کوئی ایسا صدقہ کیا جائے جو ان کے اصار ثواب کا باعث بن جائے اور آئندہ ایسے مزا سے اجتناب کیا جائے مَا ماندی وَاللَّهُ وَرَسُولُهُ عَلَى